لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة الدجال فقلنا وما لبثه يا رسول الله فقال عليه الصلاة والسلام أربعون يوما يوم كسنة ويوم كشهر ويوم كجمعة وسائر أيامه كأيامكم فقلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أتكفينا في ذلك اليوم الذي كسنة صلاة يوم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا بل اقدروا له قدرا رواه مسلم في كتاب الفتن محترم حاضرين بزرگان دین اہل علم اور دانش حضرات ملت کے بہی خواہ نوجوان ساتھیوں سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی بزرگی کبریائی عظمت و جلال حمد و ثنا اور شکر و سپاس ہوں اس اللہ عظیم وحدہ لا شریک احد و صمد کے لیے جس نے اس نظام کائنات کو بنایا آسمانوں کو بلندی زمین کو وسعت پہاڑوں کو استقرار اور ٹھہراؤ پانی کو شفافیت ہوا کو بہاؤ انسانوں کو قوت گویائی اور ان تمام انسانوں میں ہمیں اسلام اور توحید جیسی عظیم نعمتوں سے سرفراز فرمایا بعد ازاں انگنت درود و سلام ہو سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والاتقیاء والاولیاء والشہداء والصلحاء والمرسلین محمد عربی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لئے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حمد و صلاة کے بعد آج میں اپنی بات کا آغاز ایک حدیث سے کروں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پیش کی امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الفتن میں حضرت نواس ابن سمعان رضی اللہ عنہ سے ایک روایت نقل کی فرماتے ہیں ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات غداۃ الدجال ایک صبح میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے درمیان دجال کا ذکر کیا آج ہمارے سامنے اگر دجال کا ذکر ہوگا تو ہماری فکر ہمارے افکار ہماری توجہات دجال کے حلیے سے متعلق ہوگی کہ دجال دیکھنے میں کیسا ہوگا اس کی شعبدہ بازیوں کے بارے میں ہم غور کرنے لگیں گے کہ وہ کیا کیا کرے گا اس کے فتنوں کے بارے میں ہم غور و فکر کریں گے کہ اس کے فتنے کیسے ہوں گے لیکن صحابہ کرام کا انداز فکر دیکھئے
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا ذکر کیا تو ہم نے کہا وہ کتنے دن زمین پر رہے گا؟ اب اس سوال کے پیچھے مقصد کیا ہے وہ اگلے سوال میں ہے. مدت کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اس کے زمین میں رہنے کی میعاد کیا ہوگی، مدت کیا ہوگی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 40 یوما، 40 دن رہے گا، اور اس کا پہلا دن ایک سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن ایک مہینے کے برابر ہوگا، تیسرا دن ایک ہفتے کے برابر ہوگا، اور باقی کے 37 دن تمہارے عام دنوں کے برابر ہوں گے. کل مدت 1 سال 2 مہینے 2 ہفتے ہو گئی. صحابہ کرام کو جب یہ مدت معلوم ہوئی تو فوراً دوسرا سوال کیا، اتکفینا فی ذلک الیوم الذی کسنت صلاۃ یومین یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جس دن کو آپ نے کہا کہ ایک سال کے برابر ہوگا تو کیا اس دن پانچ نمازیں جیسے آج ہم پڑھ لیتے ہیں وہ 5 نمازیں اس دن کے لیے کافی ہوں گی؟ انداز فکر دیکھیے. ابھی دجال کا ذکر ہو رہا ہے تو دجال کی کوئی فکر نہیں ہے. دجال کے فتنے سے کیسے بچنا ہے، اس کی شعبدہ بازیوں سے کیسے بچنا ہے، وہ چھوڑ کر صحابہ کرام کو اس لمبے دن میں اپنی نمازوں کی فکر ہے. کیا ایک نماز، 5 نمازیں ایک دن کی کافی ہوں گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا، نہیں، بل اقدروا له قدرا، بلکہ تم ٹائم کا اندازہ کر کر کے نمازیں پڑھو گے. تو گویا اس کا پہلا دن دجال کا جو سال بھر کے برابر ہوگا، اس دن بھر میں، سال بھر میں جو نمازیں پڑھی جاتی ہیں وہ پڑھی جائیں گی. وقت کا اندازہ کر کے ہمارے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ صحابہ کرام کی سوچ میں اور ہماری سوچ میں کتنا فرق ہے ہم اندازہ کر سکتے ہیں. یہاں سے ہمیں ایک بات واضح ہو گئی کہ صحابہ کرام کی زندگی کے لیے سب سے بڑی چیز تھی اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری. کامیابی یہ نہیں ہے کہ کسی کی دنیا کامیاب ہو جائے، کامیابی یہ ہے کہ کسی کی آخرت کامیاب ہو جائے. اور آخرت کی کامیابی میں سب سے پہلی چیز جس پر اخروی کامیابی کا انحصار ہے وہ نماز ہے. تو آئیے ہم نماز سے متعلق کچھ باتیں قرآن و حدیث کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کریں. بہت ساری باتیں اس سے پہلے بیان کی جا چکی، میں کوشش کروں گا کہ تکرار زیادہ نہ ہو. دنیا کی ساری قوموں پر اللہ نے نماز کسی نہ کسی شکل میں فرض کی، ساری امتوں پر فرض کی. اللہ نے فرمایا اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین من ذریت آدم ومن من حملنا مع نوح ومن ذریت ابراہیم و اسرائیل ومن من ہدینا واجتبینا اذا تتلى علیہم آیات الرحمن خروا سجدا و بکیا. وہ سارے انبیاء کرام جن پر ہم نے انعام کیا، آدم کی ذریات میں سے، ابراہیم کی ذریات میں سے، یعقوب کی ذریات میں سے، ان کی نسلوں میں سے، وممن ہدینا واجتبینا، وہ جن کو بھی ہم نے ہدایت دی، جن کو بھی ہم نے منتخب کر لیا، جن کو ہم نے سلیکٹ کیا، وہ سب کے سب ان کی صفات ایسی تھی کہ جب رحمان کی آیتیں پڑھی جاتی تو وہ سجدے میں گر گر پڑتے رو رو کر. ابراہیم علیہ السلام نے دیکھیے کس طرح سے دعا کی، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، بار الہ مجھے نماز کا پابند بنا اور میری ذریت کو. اور صرف اتنی دعا ہی نہیں کی بلکہ اپنے معصوم بچے اور حاجرہ کو جب بے آب و گیا بنجر زمین مکہ میں، جس وقت وہاں خانہ کعبہ نہیں تھا، وہاں چھوڑ کر جانے لگے تو اللہ سے دعا کی ربنا انی اسکنت من ذریتی بباد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ. یہاں اس زمین پر جو میں چھوڑ کر جا رہا ہوں، میری نیت یہ ہے کہ جب تیرے حکم سے یہاں تیرا گھر بنے گا تو تیرے گھر کے آس پاس رہنے کی وجہ سے میری نسل نماز کی پابند رہے گی. صرف دعا نہیں کی، اس کے لیے انتظام بھی کیا. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اللہ نے تعریف کی اور کہا وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ،
اسماعیل اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم دیتے تھے. حضرت لقمان علیہ السلام کا ذکر اللہ نے سورہ لقمان میں کیا کہ وہ اپنے بیٹے کو بہت عظیم نصیحتیں کرتے ہوئے یہ بھی کہتے ہیں یا بنی اقم الصلاۃ, اے میرے بچے نماز کی پابندی کرنا. عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا جب وہ اپنی ماں کے گود میں ننھے سے بچے تھے اور دنیا ابراہیم مریم کی عصمت پر سوال اٹھا رہی تھی, تب اللہ کے حکم سے گود کے بچے نے جب زبان کھولی تو کہا قال انی عبد اللہ اتانی الکتاب وجعلنی نبی وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا, میں اللہ کا بندہ ہوں, اس نے مجھے نبی بنانا ہے اور مجھے کتاب عطا کرنی ہے اور مجھے اس نے حکم دیا ہے کہ جب تک میں جیتا رہوں نماز اور زکوٰۃ کی پابندی کروں. عیسیٰ علیہ السلام نے بھی کہا, اللہ نے بیان کیا, خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ الصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ, اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم کریں, خود بھی اس پر جمع رہیں. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنی امت کو حکم دیا مروا اولادکم بالصلاۃ وهم ابناء سبع سنین واضربوهم علیہا وهم ابناء عشر سنین, بچے جب سات سال کے ہوں تو نماز کا آرڈر کرو جیسے اور چیزوں کا حکم دیتے ہو, اور دس سال کے ہونے کے بعد نماز نہ پڑھے تو مارو, مارنا جائز ہے شرعی عذر کی بنیاد پر. نماز ہی وہ عبادت ہے جس پر شریعت نے مارنے کی اجازت دی, مارو. یہاں میں یہ کہوں گا کہ سارے انبیاء اکرام علیہ السلام کے اوپر اللہ نے نماز کو فرض کیا, لیکن ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور اس امت کے لیے جو خاص بات ہے وہ یہ کہ اللہ نے ہمارے نبی پر جب نماز کو فرض کرنا تھا تو اپنے پاس بلایا. ساتویں آسمان پر فرشتوں کے درمیان, ملے اعلیٰ کے درمیان بلایا, یہ احساس دلانے کے لیے کہ میں اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیگر نبیوں کے مقابلے میں اور ان کی امت کو دیگر امتیوں کے مقابلے میں شرف عطا کر رہا ہوں کہ نبی کو اپنے پاس بلایا. اس سے پہلے ابراہیم بھی تھے دنیا میں جو خلیل اللہ کے مقام کو پہنچے, لیکن اللہ نے آسمان پر نہیں بلایا, اپنے نبی کو آسمان پر بلایا. اور امتیوں کو کیا شرف عطا کیا جب نماز پچاس فرض کر دی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارش سے وہ کوانٹیٹی میں پانچ رہ گئی تو فرمایا ہی خمسن وہی خمسن, یہ کوانٹیٹی میں پانچ ہیں لیکن اجر میں پچاس کے برابر ہیں. پچھلی امتیں پچاس نمازیں پڑھتی, ان کو جو اجر ملتا پچاس نمازوں پر, آپ کی امت کو وہی اجر پانچ نمازیں پڑھنے پر ملے گا. تحویل قبلہ سے پہلے کچھ صحابہ کرام کی وفات ہو گئی, اللہ کے نبی علیہ السلام سے صحابہ کرام نے سوال کیا کہ اس دوران جن صحابہ کرام کی وفات ہو گئی ہے, قبلہ ابھی تبدیل نہیں ہوا تھا, تو ان کی نمازیں اس دوران کی ان کا کیا حکم ہے, سوال ہوا تھا نماز کا, اللہ نے جواب دیا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ, اللہ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے گا. سوال ہوا تھا نماز کا, جواب دیا ایمان سے, یہ بتانے کے لیے کہ در حقیقت نماز ہی ایمان ہے, جس کے پاس نماز نہیں اس کے پاس ایمان نہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس شہادت لا الہ الا اللہ, اسلام کی بنیاد جن پانچ چیزوں پر ہے ان میں شہادت کے بعد نماز. حضرت معاذ ابن جبل کو اللہ کے نبی علیہ السلام یمن بھیج رہے ہیں مبلغ اسلام بنا کر, تو آپ کہتے ہیں کہ ان کو سب سے پہلے اسلام کی طرف مدعو کرو, اگر وہ کلمہ شہادت کا اقرار کر لیں تو ان سے کہو ان اللہ افترض علیہم خمس صلوات فی الیوم واللیلہ, شب و روز میں پانچ نمازیں اللہ نے ان پر فرض کی ہیں. فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ, جب وہ نماز پڑھنے لگیں, جب وہ اس کی فرما برداری کرنے لگیں, تب ان سے کہنا کہ اللہ نے رمضان کا روزہ فرض کیا ہے. جب وہ روزہ رکھنے لگیں تب ان سے کہنا کہ زکوٰۃ فرض ہے. جب وہ زکوٰۃ ادا کرنے لگیں تب ان سے کہنا کہ زندگی میں ایک مرتبہ اگر اللہ نے مالی استطاعت دی ہے تو بیت اللہ کا حج فرض ہے. اگر وہ ایسا کرنے لگے تو یہ حکم دینا
اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ اگر وہ نماز کی پابندی نہیں کرتے تو پھر ان کو رمضان کے روزے اور زکوٰۃ کی بتانے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ شہادت کے بعد پہلی شرط نماز ہے۔ اور میں نے کہا تھا رکن کے بارے میں امام بخاری رحمہ اللہ نے تعریف کی اور فرمایا ما لا يتم المامور به الا به ولا اعتبار له في الشرع مع عدمه، کسی چیز کا ایسا جز کہ وہ چیز اس کے بغیر کمپلیٹ ہو ہی نہیں سکتی، نامکمل ہے، اس جز کو کہتے ہیں رکن۔ جیسے موبائل میں بیٹری ہے، بیٹری کے بغیر موبائل ناممکن ہے، یا اور کوئی راستہ ہو یا کسی اور چیز سے ہم مثال دے سکتے ہیں، کسی چیز کا ایسا جز کہ وہ چیز بغیر اس کے مکمل نہ ہو اس کو رکن کہتے ہیں۔ اسلام میں نماز کے بغیر اسلام کا کوئی تصور نہیں ہے۔ مؤذن کی فضیلت ہے نماز کی وجہ سے، امام کی فضیلت ہے نماز کی وجہ سے، کسی جگہ کی فضیلت ہے نماز کی وجہ سے کہ یہ مسجد ہے یہاں اللہ کے لیے سجدہ کیا جاتا ہے، کسی وقت کی فضیلت ہے تو نماز کی وجہ سے۔ آپ روزے دار کے آگے سے گزر سکتے ہیں، زکوٰۃ دینے والے کے آگے سے گزر سکتے ہیں، حاجی کے آگے سے جا سکتے ہیں، نمازی کے آگے سے جا سکتے نہیں جا سکتے۔ کسی انسان کی فضیلت ہے، کسی جگہ کی فضیلت ہے تو نماز کی وجہ سے۔ من اکل توما او بصلا فلیعتزل مسجدنا ولیقعد فی بیتہ، جو کچا لہسن کچی پیاز کھائے وہ ہماری مسجد کے قریب بھی نہ آئے، گھر میں بیٹھا رہے، مصلیوں کو اور فرشتوں کو تکلیف نہ دے اپنے منہ کی بدبو سے۔ تو جگہ کی فضیلت بھی ہے تو نماز کی وجہ سے۔ اگر نماز اسلام میں نہیں ہوتی، نہ کسی مسجد کی کوئی فضیلت ہوتی، نہ کسی مؤذن کی کوئی فضیلت ہوتی، نہ کسی امام کی کوئی فضیلت ہوتی، نہ کسی جگہ کی اور نہ کسی وقت کی کوئی فضیلت ہوتی۔ ساری فضیلتوں کی بنیاد نماز ہے۔ نماز کو میں نے کہا تھا، دیکھیے قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا، روزوں کا ذکر کیا، فرمایا فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، روزے کے بارے میں کہا تم میں سے کوئی مریض ہے یا سفر کی حالت میں ہے، یا سفر کی حالت میں ہے تو روزوں کو رمضان کے بعد کسی موقع سے پورا کر لے، لیکن نماز کے بارے میں ایسا نہیں کہا۔ تم میں کوئی مریض ہے یا سفر کی حالت میں ہے تو نماز بعد میں پوری کر لے، یہ نہیں کہا۔ نماز ہی وہ عبادت ہے جو کسی بھی کنڈیشن میں، سوائے عورتوں کی چند خصوصیات جو ان کی نفسانی ضروریات ہیں، ان کے علاوہ ہر صورت میں نماز پڑھ سکتے ہیں۔ ہر بالغ عاقل مرد و عورت پر، مسلمان پر پانچ وقت کی نماز فرض ہے، چاہے وہ مریض ہو کہ مسافر ہو۔ عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کانت بھی بواسیر، مجھے بواسیر کی شکایت تھی، میں نے اللہ کے نبی علیہ السلام سے مسئلہ پوچھا تو آپ نے کہا صلی قائما فان لم تستطع فقاعدا فان لم تستطع فعلی جنب، اے عمران کھڑے رہ کر پڑھو، نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھو، نہیں بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو لیٹے لیٹے آنکھ کے اشارے سے پڑھو، لیکن نماز اسلام میں معاف نہیں ہے۔ مریض پر بھی، اسپتال میں بسترے مرگ پر اگر سانسیں جاری ہیں، آدمی زندہ ہے تو نماز معاف نہیں ہے۔ سفر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ، سفر کی حالت میں رہو تو نماز جو چار رکعتیں ہیں وہ دو رکعت پڑھو گے، لیکن نماز معاف نہیں ہے۔ سفر میں بھی نماز معاف نہیں ہے، حضر میں بھی معاف نہیں ہے۔ اور نماز کے بارے میں ایک بات یہ بھی واضح کر دوں، اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، نشے کی حالت میں نماز کے قریب بھی مت جاؤ۔ اور اس کے بعد جو ساری باتیں بیان کی، اگر تم سفر کی حالت میں ہو، اگر تم مریض ہو، یا تم کسی استنجا کے یا قضاء حاجت کی غرض سے فارغ ہو کر آئے ہو، یا تم ناپاک ہو، پانی نہ بھی ہو تو مٹی سے تیمم کر کے پڑھو، لیکن نماز معاف نہیں ہے۔ سفر کی حالت میں ہے، پانی بھی نہیں ہے تو بھی نماز معاف نہیں ہے۔
مٹی سے ضربتن للوجہ والکفین، ایک ضربہ لگاؤ چہرے اور ہتھیلیوں کے لیے، تیمم کرو، لیکن نماز معاف نہیں ہے. سفر میں پانی بھی نہیں ہے تو بھی نماز معاف نہیں ہے. مریض پانی نہیں لگا سکتا، غسل نہیں کر سکتا، تو تیمم کر کے نماز پڑھے، مگر نماز فرض، مگر نماز فرض ہے. پانی لگائے گا، غسل کرے گا، جان جانے کا خطرہ ہے تو ٹھیک ہے، اگر غسل نہیں کر سکتا تو تیمم کرے، لیکن نماز چھوڑ نہیں سکتا. سب سے بڑی خصوصیت نماز کی اس کی فرضیت ہے. جس نے اس کو سمجھ لیا اس نے دین کو سمجھ لیا، جس نے اس کو نہیں سمجھا اس نے دین کو نہیں سمجھا. حضرت شقیق ابن عبداللہ القیل رحمہ اللہ فرماتے تھے ان الصحابہ کانوا لا يرون ترکہ کفرا غیر الصلاۃ. صحابہ کرام کا معاشرہ وہ معاشرہ تھا جہاں نماز کے علاوہ کسی چیز کا چھوڑنا کفر نہیں سمجھا جاتا تھا. نماز چھوڑنے ہی کو کفر کہتے تھے. یہی وجہ تھی کہ نبی علیہ السلام اور صحابہ کرام کے درمیان جو منافقین تھے، منافقین دو طرح کے ہیں، ایک عملی منافقین، ایک اعتقادی منافقین. صحابہ کے زمانے میں جو منافقین تھے وہ عملی نہیں تھے، وہ اعتقادی منافقین تھے. سچ میں دل سے انہوں نے اسلام کو ایکسپٹ نہیں کیا تھا، رسول اللہ کی رسالت کے منکر تھے، لیکن صحابہ کرام اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے سماج میں تھے تو صفحہ اول میں نماز پڑھتے تھے کہ کہیں ہمارے کفر، ہمارے نفاق کا بھانا نہ پھوٹ جائے. نبی کے زمانے کے منافقین صفوں میں نماز پڑھتے ہیں، اور ہمارے سماج میں ایمان کے بلند بام دعوے کرنے والے مومنین بغیر کسی خوف و خطر کے نماز چھوڑ دیتے ہیں. یہ فرق ہے ان منافقین اور آج کے مومنوں کا. نماز کے بارے میں ہمیں غور فکر کرنا چاہیے. نماز حالت امن میں تو فرض ہے ہی، حالت خوف میں بھی معاف نہیں. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز قبلہ روح ہو کہ زمین بوس ہوئی قوم اعجاز. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ. اللہ نے فرمایا اے نبی علیہ السلام، جب آپ میدان کارزار میں دشمنوں کے مقابلے میں خوف کی حالت میں ہو تو بھی ان کو نماز، ان پر نماز فرض ہے، آپ ان کو لے کر نماز ادا کریں. قرآن کریم میں ایک طریقہ صلاۃ خوف کا ہے، حدیث کی کتابوں میں 6 سے 7 طریقے مروی ہیں. ایک جماعت دشمن کے مقابلے میں ہتھیار بند ہے، ایک جماعت آتی ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کے ساتھ نماز میں شروع، نماز شروع کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رکعت پڑھا کر بیٹھ جاتے ہیں، اور وہ صحابہ کرام اپنی ایک رکعت پوری کرتے ہیں اور سلام پھیر کر کے پھر اپنی پوزیشن لیتے ہیں. دوسری جماعت آتی ہے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صف بندی کرتے ہیں، نبی علیہ السلام اٹھ کر ان کو بھی ایک رکعت پڑھا کر بیٹھ جاتے ہیں، وہ اپنی دوسری رکعت پوری کرتے ہیں، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سلام پھیرتے ہیں. نبی کی بھی 2 رکعت اور ان دونوں جماعتوں کی 2 رکعت. اس طرح سے میں نے ایک طریقہ بیان کیا، کتب احادیث میں 6 طریقے مروی. سامنے دشمن ہے، جان کا خطرہ ہے، کسی بھی وقت جان جا سکتی ہے، لیکن اگر نماز کا وقت ہو گیا تو نماز معاف نہیں. حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ جب مسلمان نہیں ہوئے تھے، مسلمانوں کی اور کفار و مشرکین کی لڑائی چل رہی تھی، ظہر کی نماز میں تھے. اس وقت خالد بن ولید کسی کام سے کسی اور جگہ گئے ہوئے تھے، کفار کے لشکر میں نہیں تھے. جب وہ آئے اور ان کے ساتھیوں نے بتایا کہ یہ لوگ تو ابھی نماز پڑھنے لگے تھے، کہا تم نے مار کیوں نہیں دیا، مار کیوں نہیں دیا، اچھا موقع تھا. تو ان کے ساتھیوں نے جواب دیا کہ گھبرائے مت، ان کی تو دن میں کئی کئی بار نماز کا ٹائم آتا ہے، ابھی انہوں نے نماز پڑھی ہے، تھوڑی دیر بعد پھر نماز پڑھنے لگیں گے، ہم اس وقت مار دیں گے. اب یہ ظہر کے بعد یہ باتیں ہو رہی تھی، عصر سے پہلے صلاۃ خوف کا طریقہ آسمان سے نازل ہو گیا. ایک جماعت دشمن کے مقابلے میں رہے گی، دوسری جماعت نماز ادا کرے گی. پوری کی پوری جماعت دشمن کے سامنے سجدہ ریز نہ ہو جائے. ابھی ادھر منصوبے بن رہے تھے، وَمَكَرُوا اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. اللہ تدبیر کرنے والوں میں سب سے بہتر تدبیر کرنے والا ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ادھر کفار میں یہ مشورہ چل رہا ہے تو آج سے تم نماز مت پڑھو میدان کارزار میں. نماز کا طریقہ بتایا لیکن معاف نہیں کیا. میں کیا کہہ رہا ہوں، جان جا رہی ہے بسترے مرگ پر، آنکھ کھلی ہے، سانسیں چل رہی ہیں، دل دھڑک رہا ہے، میدان کارزار میں دشمن سامنے ہیں،
پھر بھی اس کائنات کے بنانے والے رب نے نماز معاف نہیں کی ہے. کچھ زمانے تھے وہ لگ گئے, جب کوئی مرد نماز نہیں پڑھتا تھا تو سماج کے دوسرے مرد انہیں عورت ہونے کا تانا دیتے تھے, کیا تمہیں بھی حیض کی شکایت ہے؟ ایک دوسرے سے کہتے تھے کیا تمہیں بھی حیض کا عارضہ لاحق ہے کہ تم نماز نہیں پڑھ رہے ہو؟ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ نماز کو جتنا سیریس لینا چاہیے تھا مسلمانوں نے اتنی سنجیدگی سے نہیں لیا. خوشی کے موقع پر بھی نماز ہے, مصیبت کے موقع پر بھی نماز ہے. وہ دیکھیے عیدین میں یہاں نماز کا تذکر پہلے ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اول ما نبدأ به فی یومنا ھذا نصلی ثم ننحر. ہم عید الاضحیٰ کے دن پہلے کیا کرتے ہیں؟ پہلے نماز پڑھتے ہیں, بعد میں قربانی کرتے ہیں. ایک صحابی نے نماز عید الاضحیٰ سے پہلے اپنی بکری ذبح کر دی. آ کے مسئلہ پوچھا میں نے تو نماز ادا نہیں کی اور بکری ذبح کر دی, تو آپ نے فرمایا شات کا شات لحم, تمہاری بکری کے ذبح کرنے پر تمہیں قربانی کا ثواب نہیں ملا, وہ تو گوشت کی بکری ہے. قربانی تسلیم نہیں کی جاتی تھی جب تک کہ نماز نہ پڑھی جائے. یہاں خوشی بھی بغیر نماز کے نہیں ہے, اور مصائب و مشکلات میں بھی نماز ہے. وہ دیکھیے سورج گہن چاند گہن کے وقت نماز کس طرح سے ادا کی جاتی ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان الکسوف والخسوف آیتان من آیات اللہ لا ينکسفان لموت احد ولا لحیاته. سورج اور چاند میں جب گہن لگتا ہے تو یہ کسی کے مرنے جینے کی وجہ سے نہیں لگتا, اللہ کی عظیم نشانیوں میں سے دو نشانیاں ہیں. تو ایسے وقت میں کیا کرو؟ فسجدو, سجدہ کرو. مصیبت اور پریشانی میں بھی سجدے ہیں. ابھی دنیا میں مسلمان بہت سارے مشکلات اور مصائب سے گھرے ہوئے ہیں, لیکن آپ دیکھیں قرآن نے حل بتایا, فرمایا واستعینوا بالصبر والصلاۃ, مدد مانگو اللہ سے دو چیزوں کے ذریعے, ایک صبر کرو اور دوسرے نماز ادا کرو. صبر اور نماز کے ذریعے اللہ سے مدد طلب کرو, مدد آئے گی. ایک اکیلے ابراہیم تھے تو آگ نارے نمرود گلے گلزار بن گئی, آج لاکھوں کروڑوں ابراہیم ہیں, آگ گلے گلزار کیوں نہیں بنتی؟ وہ موسیٰ اور بنی اسرائیل تھے, سمندر کا پانی بہنا بند ہو گیا, راستہ ہو گیا, مدد کیوں آتی تھی؟ صبر کے ساتھ ساتھ ان کے پاس نمازیں تھیں. نماز ضروری ہے مصائب مشکلات میں. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ فرماتے کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبہ امر صلی اللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی بھی معاملہ پیش آتا تھا سب سے پہلے آپ نماز پڑھتے تھے. آندھی چلنے لگی آپ فوراً مسجد کی طرف بڑھ کر آتے تھے. نماز میں موسم ذرا سا تبدیل ہے فوراً نماز, دل کا سکون ہے نماز. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. نماز نماز اور صرف نماز. لا حظ له في الاسلام من ترك الصلاه. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا اسلام میں اس کا کچھ ہے ہی نہیں جس نے نماز ترک کر دی, کوئی حصے داری نہیں ہے اسلام میں. ابھی آگے چل کر میں بتاؤں گا میدان محشر کی کچھ رسوائیاں کس طرح سے ذلیل کریں گی بے نمازیوں کو. اسلام میں اس کی کوئی حصے داری نہیں. میرے بھائیو نماز کے بارے میں چند باتیں آپ پھر سے ایک بار ذہن میں بٹھا لیں. سب سے پہلی شرط ہے اخلاص. آپ کی نماز اللہ کے لیے ہے یا بندوں کے لیے؟ اخلاص ساری عبادتوں کی اور خاص نماز کی شرط ہے. وہ منافقین جن کا ذکر ابھی ہوا, وہ صفوں میں صحابہ کرام کے درمیان میں نماز پڑھتے تھے, وہ کتنا بہترین زمانہ نبی کا زمانہ ملا, وہ کتنی بہترین صحبت صحابہ اور نبی کی صحبت ملی, لیکن دل صحیح نہیں ہے تو کچھ بھی صحیح نہیں ہے. صحابہ کرام کے معاشرے میں ان کی مسجدوں میں ان کی صفوں میں نماز پڑھنے والے منافقین کے بارے میں دل کی کیفیت صحیح نہیں تھی, تو اللہ نے کہا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. وہ نماز میں کھڑے رہتے ہیں تو صرف مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی طرح سے یہ پورا ہو جائے, کھانا پوری کرتے ہیں, ان کا دل نہیں لگتا, اللہ کا ذکر بہت کم کرتے ہیں. نماز میں اگر دل نہیں ہے تو آپ کی نماز نماز نہیں ہے. خشیت سب سے پہلی شرط ہے. ان تعبد
اللہ کانک تراہ، تو اللہ کی عبادت ایسے کر جیسے تو اللہ کو دیکھ رہا ہے. یہ تو مشکل ہے. اگر یہ مشکل ہے تو کم از کم اتنا ضروری ہے کہ اللہ تجھے دیکھ رہا ہے. ان میں سے ایک پہلو جو بھی ہوگا کبھی نماز میں ریاکاری شامل نہیں ہوگی. یا تو اللہ کو میں دیکھ رہا ہوں یا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. بادشاہ کے سامنے، معمولی معمولی حکمرانوں کے سامنے لوگ حرکت نہیں کرتے، لیکن ہم نماز دیکھتے ہیں، لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، کس قدر حرکت کرتے ہیں، بال صحیح کر رہے ہیں، کپڑے صحیح کر رہے ہیں. کیوں؟ نماز میں دل نہیں لگتا. ان کو تو یہ بھی پتا نہیں ہے کہ کتنی رکعتیں ہوئی ہیں. ان کو تو یہ بھی نہیں پتا ہے کہ چار رکعتیں ہو گئی اور ایک رکعت میں بھی دعائیں نہیں پڑھی. اخلاص، اخلاص اور صرف اخلاص. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے ایک روایت نقل کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الا اخبرکم بما هو اخوف علیکم من المسیح الدجال. کیا میں تمہیں نہ بتا دوں مسیح دجال سے زیادہ مجھے کس بات کا خدشہ ہے تم لوگوں پر؟ صحابہ کرام نے کہا کیوں نہیں، آپ ضرور بتائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان یقوم الرجل فیصلی فیزین صلاته لما یرا من نظر رجل. دجال سے زیادہ ہمارے پیغمبر کو خدشہ ہے. کن کا؟ اس آدمی کا جو نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے لیکن نماز میں اچھی رکوع، اچھے سجدے، اچھا قیام اس لیے کرتا ہے کہ اس کو یہ احساس ہوتا ہے کوئی مجھے دیکھ رہا ہے. یہ مسیح دجال سے بڑا فتنہ ہے اس امت کا، جس نے امت کی ایک بڑی تعداد کو نماز ہونے کے باوجود جہنم میں داخل کر دیا. یہی مطلب ہے اس آیت کا: عاملت الناصبہ تسلا نارن حامیہ. گٹے پڑ گئے عبادت کر کر کے، اتنا عمل کر کے آئے لیکن ایک بھی وزنی نہیں ہے. تسلا نارن حامیہ، دہکتی ہوئی آگ میں ان کو داخل کر دیا جائے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 70 سال ایک شخص نے نماز پڑھی ہوگی لیکن اس کے نام عمل میں ایک نماز صحیح نہیں ہوگی. کیوں؟ اخلاص نہیں ہوگا. اخلاص اگر ہوگا تو اطمینان نہیں ہوگا. اطمینان اگر ہوگا تو نبی کی متابعت نہیں ہوگی. نبی کی متابعت اگر ہوگی تو طہارت نہیں ہوگی. طہارت اگر ہوگی تو ٹائم پر نماز نہیں ہوگی. کہیں نہ کہیں اس کی نماز برباد ہوگی. 70 سال کا نمازی میدان محشر میں اس لیے رسوا ہوگا کہ اس کے پاس ایک نماز بھی صحیح نہیں ہے. کتنی بڑی بات ہے کہ 70 سال کی نمازیں ایک نماز بھی صحیح نہیں. اخلاص. اخلاص کے علاوہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی متابعت. ایک صحابی ہیں، صحابہ کرام بیٹھے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف رکھتے ہیں، ایک صحابی آئے، انہوں نے نماز ادا کی. نماز پڑھنے کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام کو سلام کیا، آپ نے جواب دیا اور کہا ارجع صلی فإنک لم تصلی، جاؤ واپس جاؤ، نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. پھر گئے، پھر نماز ادا کی، پھر سلام کیا، پھر آپ نے کہا وعلیکم السلام، ارجع صلی فإنک لم تصلی، واپس جاؤ، نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. 2-3 مرتبہ نماز دہرانے کے بعد صحابہ کرام نے پوچھا تو آپ نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسی پڑھو جیسی تم نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا ہے. اذا رکعت فاطمئن راکعا، رکوع کر تو رکوع کی طرح رکوع کر، اطمینان سے رکوع کر. آپ رکوع میں دیکھیے 90 ڈگری کا زاویہ بننا شرط ہے. آپ کی پیٹھ سیدھی ہو اور پیر بالکل سیدھے ہوں اور درمیان میں آپ کے ہاتھ ہوں. 90 ڈگری ہم جانتے ہیں، 90 ڈگری. وَإِن صُبَّ عَلَى ظَهْرِهِ مَاءٌ لَّاسْتَقَرَّ، اگر پیٹھ پر پانی ڈال دیا جائے تو بھی نیچے نہ گرے. ایسی پیٹھ سیدھی ہو، نہ سر اوپر ہو نہ سر نیچے ہو، پیٹھ سیدھی ہو اور پیر سیدھے ہو. ہماری نمازیں دیکھ کوہنیاں نکلی ہیں باہر. یہ اسٹیٹ ہو ہاتھ، پیر اسٹیٹ، پیٹھ سیدھی، سر پیٹھ کے برابر. رکوع کر تو اطمینان سے کر، سجدہ کر تو اطمینان سے کر، یہ میری نماز ہے، میرے جیسی نماز نہیں پڑھو گے تو اللہ کے نبی نے نہیں کہا جاؤ تمہاری نماز نہیں ہوئی. آپ نے جواب کیا دیا ارجع صلی فإنک لم تصلی، جا نماز پڑھ، تو نے نماز نہیں پڑھی. نماز نہیں ہوئی اور نماز نہیں پڑھی، دونوں میں فرق ہے، یعنی اس کا کوئی شمار ہی نہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مطابقت،
کیسے رکوع کریں، کیسے رفع الیدین کریں، کیسے کیا کریں، ساری چیزیں نماز میں ضروری ہیں. طہارت، میں نے اس سے پہلے کہا تھا کہ صحابہ کرام وضو کر رہے تھے، کچھ صحابہ کرام کی ایڑیاں سوکھی رہ گئیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَيْلُ لِلْأَعْقَابِ مِنَ النَّارِ. وہ ایڑیاں کس کی دیکھ رہے ہیں اللہ کے نبی؟ وہ عشرہ مبشرہ صحابہ کرام موجود ہیں وہاں، وہ اصحاب بدر ہیں، وہ اصحاب شجرہ ہیں، وہ اصحاب خندق ہیں، معمولی لوگ نہیں ہیں. انہیں کی بنیاد پر آنے والی انسانیت میں تاریخ کی ہر چیز کی، تمام علوم کی، ہدایت کے سارے راستوں کی بنیاد رکھی گئی ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. آنے والے سارے لوگ میرے صحابہ کے طریقے پر ایمان لائیں گے، میرے نبی کے صحابہ کے طریقے پر، تبھی ایمان والے مانے جائیں گے. یہ وہ قوم ہے، لیکن ایڑی سوکھی رہ گئی. اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ صحابہ کرام کی ایڑیاں ہیں، آپ نے فرمایا وَيْلٌ لِلْأَعْقَابِ مِنَ النَّارِ. ایڑی کا وہ حصہ جہاں وضو کا پانی نہیں لگا وہ جہنم میں جلیں گی. میں بار بار کہتا ہوں جن کی ایڑیاں سوکھی ہیں وہ جہنم میں جلے گی، جن کے اعضاء ہی سوکھے ہیں ان کا کیا؟ جنہوں نے ضرورت ہی محسوس نہیں کی وضو کرنے کی اور نماز پڑھنے کی، وہ کیا جنت میں ہوں گے؟ وَيْلٌ لِلْأَعْقَابِ مِنَ النَّارِ. طہارت بالکل اسی طریقے پر جس طریقے پر ہم کو سکھایا گیا ہے. وقت، آج میں بہت اچھی کچھ مثالیں بھی آپ کے سامنے عرض کروں گا اگر وقت نے ساتھ دیا. نماز کو اسلام نے اور عبادتوں کی طرح شیڈول میں وقت فرض کیا ہے، موقوتا. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. بلا شبہ، بے شک نماز مومنوں پر فرض، کتابا فرض ہے. کیسے؟ موقوتا، اللہ کے بتائے ہوئے شیڈول پر. زکوٰۃ، جب اس سلیبس کو آپ کا مال پہنچا تبھی آپ زکوٰۃ دیں گے، جتنی اللہ نے کہا اتنی دیں گے. روزہ اسی مہینے میں رکھیں گے جس مہینے میں روزے کو فرض کیا گیا، رمضان چھوڑ کر شوال میں نہیں رکھیں گے. حج اسی مہینے میں کریں گے جس مہینے میں حج فرض ہے. نمازیں اسی وقت پڑھیں گے جس وقت نماز اللہ نے فرض کی ہے، اور عبادتوں کی طرح. ورنہ کیا ہوگا؟ دیکھیے اللہ نے فرمایا فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. تباہی ہے، جہنم کی کھائی ہے، ہلاکت اور بربادی ہے. کن کے لیے؟ جو جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں ان کے لیے نہیں، جو صرف عیدین کی نماز پڑھتے ہیں ان کے لیے نہیں. کن کے لیے تباہی ہے؟ جو پانچ وقت کے نمازی ہیں ان کے لیے تباہی ہے، ان کے لیے جہنم کی وادی ہے. ارے جو صرف جمعہ کی پڑھتے ہیں، جو صرف عیدین کی پڑھتے ہیں، ان کی تو کوئی گنتی ہی نہیں ہے، ان کا تو کوئی شمار ہی نہیں ہے. یہاں بات ان کی ہو رہی ہے جو پانچ وقت کے نمازی ہیں، ان کے لیے جہنم کی کھائی. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے فرمایا الذین هم عن صلاتهم ساهون. یہ نماز تو پانچ پڑھتے تھے لیکن ٹائم بے ٹائم پڑھتے تھے، ٹال مٹول کے پڑھتے تھے. اور قرآن کریم کی یہ آیت ان آیتوں میں سے ہے جن آیتوں کی تفسیر خود اللہ کے پیغمبر نے کی ہے، اور جس آیت کی تفسیر سید المرسلین کر دیں، صاحب قرآن فرما دیں، اس کے بعد کسی اور کی تفسیر کی اس آیت کو ضرورت قیامت تک نہیں ہوتی. سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ساہون کا مطلب میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا الذین یؤخرون الصلاۃ عن وقتها. یہاں ساہون سے مراد وہ نمازی ہیں جو نماز پڑھتے تو ہیں، چھوڑنے کا تو سوال ہی نہیں، نماز پڑھتے تو ہیں لیکن ٹائم بے ٹائم پڑھتے ہیں، جس ٹائم پر اللہ نے فرض کی اس ٹائم پر نہیں پڑھتے. گیا مارا یہ شیطان ایک سجدے کے نہ کرنے سے، اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا؟ ٹائم کی قیمت ہے. میں اس کی دو مثال عرض کر دوں. جمعہ کا دن ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اذا کان یوم الجمعۃ فعلی کل باب من ابواب المسجد ملائکۃ یکتبون الاول فالاول فاذا جلس الامام علی المنبر طووا الصحف وجاءوا یستمعون الذکر. جمعہ کا دن صبح سے جیسے جمعہ کا دن شروع ہوتا ہے، فرشتے رجسٹر لے کر مسجد کے ہر دروازے پر بیٹھ جاتے ہیں، ڈیوٹی دے رہے ہیں. کتنی عجیب و غریب بات ہے
صبح سے فرشتے رجسٹر لے کر بیٹھے ہیں لیکن اذان تک لوگ آنے کو تیار نہیں ہیں. دنیا کی طلب میں کیا کیا کر رہے ہیں اور آخرت کی طلب میں مسجدیں خالی ہیں, فرشتے رجسٹر لے کر بیٹھے ہیں, کوئی کام ہی نہیں ہے. کیوں؟ مصلی ہی نہیں ہے. یہاں سب کچھ ہے, لینے والا کوئی نہیں ہے, اور یہ دنیا فانی ہے, اس کے پیچھے لوگ کس طرح تیز رفتار دوڑ رہے ہیں. جیسے اذان کا وقت ہوتا ہے, جیسے ہی امام منبر پر چڑھے, تب اب اس صحف فرشتے اپنا رجسٹر بند کرتے ہیں, وجاءوا یستمعون الذکر, رجسٹر بند ہو گیا. اب عام ہو کے خاص, عالم ہو کے جاہل, شاہ ہو کے گدا, کسی کے لیے وہ دوبارہ کھلے گا نہیں. رجسٹر بند ہو گیا, آپ خطبہ سننے لگے, غور سے خطبہ سن رہے ہیں فرشتے. اب نمازیوں کی تعداد دیکھیے, اذان سے پہلے والوں کی تعداد دیکھیں اور اذان کے بعد آنے والوں کی تعداد دیکھیں. یہاں شیطان کی تزئین ہے. شیطان نے کس طرح وزین لہ الشیطان اعمالہم, ان کے اعمال کو شیطان نے مزین کر رکھا ہے. نماز تو پڑھنا ہی ہے, پڑھنا پڑھنا پڑھنا, اس طرح کر کے اذان کے بعد مسجد میں پہنچاتا ہے. پہنچاتا کیوں ہے؟ ایسے وقت میں پہنچے کہ نماز لکھی بھی نہ جائے, اور پہنچے اس لیے تاکہ ہفتے بھر کی نمازیں قضا کرنے میں یہ دو چار رکعتیں بار بار سامنے آتی رہے. جمعہ تو پڑھتا ہے, جمعہ تو بڑا اہتمام سے پڑھتا ہے, اور ایسا جمعہ کے رجسٹر میں نام ہی نہیں ہے. اللہ کے یہاں جو نامۂ اعمال تیار ہوں گے وہ ہمارے رجسٹر سے نہیں, فرشتوں کے تیار کیے ہوئے رجسٹر سے. کتنا وہ مرغوب یشہد المقربون. بندہ چیخے گا, چلائے گا, میں نے تو پوری زندگی جمعہ پڑھا, اس میں ایک جمعہ بھی نہیں لکھا ہے. جمعہ تو پڑھا لیکن لکھنے کا ٹائم جب نکل گیا تھا تب پڑھا. یہ نماز لیٹ پڑھنے کا ایک نقصان دیکھیے. دوسرا نقصان, میں ایک حدیث عرض کر دوں, جمعہ کی میں نے مثال دے دی. صحیح بخاری میں امام بخاری رحمہ اللہ نے نقل فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یتعاقبون فیکم ملائکۃ باللیل وملائکۃ بالنہار ثم یجتمعون فی صلاۃ الفجر وصلاۃ العصر ثم یعرج الذین باتوا فیکم فیسألہم ربہم وہو اعلم بہم کیف ترکتم عبادی فیقولون اتیناہم وہم یصلون وترکناہم وہم یصلون. حدیث پوری اس طرح سے. روزانہ صبح شام کے فرشتوں کی ڈیوٹیاں تب بدلتی رہتی ہیں, وہ تمہارے پیچھے اللہ کے حکم سے لگے رہتے ہیں. ایک انسان پر اللہ کا کتنا نظام کام کر رہا ہے دیکھیے. کوئی آدمی بلا وجہ نہیں ہے. ربنا ما خلقت هذا باطلا بار الہ, تو نے یہ نظام بیکار پیدا نہیں کیا. ایک آدمی کے ساتھ اس کا ایک ہمزاد ہے جو اس کی آزمائش کے لیے ہے. پھر دن کا ایک فرشتہ ہے جو نمازیں لکھتا ہے, رات کا فرشتہ نمازوں کو لکھنے والا الگ ہے, پھر یہ کرامن کاتبین ہیں جو ہر وقت لگے رہتے ہیں. ایک انسان کے ساتھ کتنی چیزیں کام کر رہی ہیں. دن اور رات کے فرشتوں کی ڈیوٹیاں بدلتی ہیں. جو فرشتے فجر سے لے کر عصر تک رہتے ہیں, عصر کے بعد وہ رات والے فرشتوں کو ذمہ داری دے کر کے اللہ کے یہاں چلے جاتے ہیں. جو فرشتے ڈیوٹی لیتے ہیں عصر سے فجر تک, وہ فجر کے بعد اللہ کے پاس جاتے ہیں. فیسألہم ربہم, جب وہ اللہ کے پاس چڑھتے ہیں رات میں جو فرشتے رہتے ہیں, تو اللہ ان سے, جبکہ وہ ان سے بہتر جانتا ہے, اللہ ان سے پوچھتا ہے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا, تو وہ جواب دیتے ہیں, اتیناہم وہم یصلون وترکناہم وہم یصلون. جب ہم ان کے پاس پہنچے تھے عصر کے وقت میں تو وہ نماز ہی کی حالت میں تھے, اور جب ہم فجر کے بعد وہاں سے آئے ہیں تو وہ نماز ہی پڑھ رہے ہیں. جو نماز نہیں پڑھتے ان کا کیا ریکارڈ دن بھر کا پہنچتا ہوگا؟ ہم سمجھتے ہیں قیامت کے دن نامۂ اعمال کھولا جائے گا. روزانہ ہمارا ریکارڈ ڈیلی یومیہ ساتویں آسمان پر پہنچ رہا ہے. اے اللہ, جب ہم عصر میں گئے تو دکان میں تھا, لوگوں کو جھوٹ بول کر اپنے مال بیچ رہا تھا, فروخت کر رہا تھا, سڑکوں پر تھا, عیاشی کر رہا تھا, موبائل میں لگا ہوا تھا, اور جب ہم فجر میں آئے ہیں تو بستر پر کھراٹے لے رہا تھا. ظاہر ہے نماز میں نہیں ہوگا تو اس کی کوئی خبر وہاں نہیں پہنچے گی. جو لوگ لیٹ نماز پڑھتے ہیں ان کے لیے یہ سمجھنے کی بات ہے. آپ کسی فیکٹری, کسی کمپنی میں کوئی مینیجر ہے, مندوب ہے, جس کی ڈیوٹی یہ ہے کہ آنے والے کام پر آنے والوں کا ٹائم رجسٹر میں لکھیں,
اب ایک مینیجر لکھ رہا ہے اپنے ساتھی سے کہتا ہے یہ آدمی پر تمہاری نظر ہے کہ نہیں, میں دیکھ رہا ہوں مسلسل 3 دن سے روز لیٹ آ رہا ہے. یہ معمولی مینیجر ہے, ابھی کمپنی کے باس کو معلوم پڑے گا تو ایگزٹ کا راستہ بتا دے گا. یہ معمولی مینیجر ہے جن کو ناگوار گزر رہا ہے کہ یہ آدمی ٹائم پر کیوں نہیں آتا. فرشتے کیا سوچتے ہوں گے, ارے یہ تو ہر ٹائم مسبوق ہو رہا ہے, ہر ٹائم لیٹ, ہر ٹائم لیٹ. اللہ کو تو غصہ بعد میں آئے گا, فرشتوں کو پہلے غصہ آ سکتا ہے. تو میرے بھائیو, نماز کے لیے شرط موقوتا, ٹائم ٹیبل, جو ٹائم پر اللہ نے نماز, بعد میں ہو تو جائے گی قضا, لیکن قضا اور ادا میں بہت بڑا فرق ہے. پھر جماعت, آج امت نے جماعت کو نظر انداز کر دیا. صحابہ کرام میں کاہے بگاہے کوئی کبھی ایک آدھ مسبوق ہو جاتا تھا, لیکن آج ہماری 5 نمازوں میں شاید ہی کوئی نماز تکبیر اولا کے ساتھ ملتی ہو, 4 صف مسبوق رہتے ہیں لوگ. جماعت, جماعت کو نظر انداز جس نے کیا وہ فنا ہو گیا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مسئلہ پوچھا گیا, ایک آدمی دن میں روزے رکھتا ہے, رات میں قیام اللیل کرتا ہے, لیکن جمعہ اور جماعت کا اہتمام نہیں کرتا, کہا وہ شخص جہنمی ہے. وہ عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کی روایت جو میں نے عرض کی تھی, امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے نقل کیا اور ان کے عذر بیان کیے. ایک نابینا صحابی اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے, نابینا ہے, بزرگ ہے, سوال دیکھیے کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں آپ سے ایک مسئلہ دریافت کرنے آیا ہوں, بات یہ ہے کہ میں نابینا ہوں, عذر ایک نابینا, دوسری بات یہ ہے کہ میں بزرگ ہو گیا ہوں, ضعیف ہوں, تیسری بات یہ ہے کہ میرا گھر مسجد سے دوری پر ہے, چوتھی بات یہ ہے کہ میرے گھر اور مسجد کے درمیان بہت سے کھجور کے درخت ہیں جن سے ٹکرا جانے کا ڈر لگتا ہے, پانچویں بات یہ ہے کہ میرے گھر اور مسجد کے درمیان بہت سے گڑھے ہیں جن میں گر جانے کا ڈر لگتا ہے, چھٹی بات یہ ہے کہ میں دن کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں, دن میں تو میں جیسے تیسے پہنچ ہی جاتا ہوں, میں صرف تاریکی کی نماز کے بارے میں پوچھ رہا ہوں, اور ساتویں بات یہ ہے کہ میرے گھر اور مسجد کی فاصلے کی وجہ سے صحرائے عرب میں جو کیڑے مکوڑے ہیں ان کو تو آپ جانتے ہی ہیں. ایک بزرگ صحابی 7 عذر لے کر آئے اللہ کے نبی سے مسئلہ پوچھنے, کیا میں رات کی نماز گھر میں پڑھ لوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ نعم, تمہارے عذر تو واقعی شرعی ہیں, پڑھ سکتے ہو. فلما ولا, جیسے ہی مسئلہ پوچھ کر پلٹے, اللہ کے نبی نے کہا, اللہ رسول سنو, اللہ حق تسمع النداء, اذان کی آواز تمہارے کانوں میں آتی ہے, آنکھ نہیں ہے, بصارت نہیں ہے, ٹھیک ہے, تم بزرگ ہو, ٹھیک ہے, کان صحیح ہے, اذان سنتے ہو, حی علی الصلاح, حی علی الفلاح, آؤ نماز کی طرف, آؤ کامیابی کی طرف. کہاں آواز تو آتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فواجبت, تو میں کچھ نہیں کر سکتا, تمہارا مسجد میں آنا ضروری ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں, جس صحابی, ایک فضیلت یہ کہ صحابی, اور وہ صحابی کہ ایک مرتبہ درمیان میں مسئلہ پوچھنے لگے, اللہ کے نبی سرداران قریش کو تبلیغ کر رہے تھے, ذرا ناگوار گزرا تو اللہ نے آسمان سے آیت نازل کر دی, عبس وتولى ان جاءه الاعمى, ایک نابینا مسئلہ پوچھنے آیا تو تو نے منہ بھی سورا, تجھے کیا معلوم کہ ان بیناؤں کے مقابلے میں اس نابینا کے دل میں کتنی بصیرت ہے. وہ صحابی جن سے اللہ کے نبی سہمتے تھے کہ ان کے بارے میں آسمان سے آیت نازل ہوئی ہے, مسئلہ انہوں نے پوچھا تھا, لیکن اللہ کے نبی نے کہا, جب تمہارے کان سلامت ہیں تو میں اجازت نہیں دے سکتا. امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں, اگر ابن ام مکتوم کا مسجد میں آنا ضروری ہے تو کون ہے جو گھر میں بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے اور کہتا ہے جائز ہے.
صحیح بخاری کی روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد حممت ان امر بالصلاۃ فتقام، میرا تو ارادہ ہے کہ جیسے نماز کا وقت ہو میں حکم دوں کہ اقامت کہی جائے، اور اشارہ ابوبکر رضی اللہ عنہ کی طرف ہے کہ ایک آدمی کو کہوں نماز پڑھائے اور میں سوکھی لکڑیوں کے گٹھے جمع کروں، ثم انطلق معی، اور میں ان سوکھی لکڑیوں کے گٹھے اپنے ساتھ چند نوجوانوں کو لے کر جاؤں، فاحرق بیوتہم الذین لا یشهدون الصلاۃ، ان کے گھروں کے ارد گرد لکڑیاں جمع کروں اور ان کو آگ لگا دوں جو نماز نہیں آئے اذان سننے کے بعد. اگر دشمنان اسلام ہمارے گھروں کو جلاتے ہیں اور بے نمازی مسلمان اللہ اللہ کریں، واستعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد آئے گی تو نماز کے ساتھ آئے گی، نماز کے بغیر نہیں آئے گی. دشمنان اسلام اگر گھر جلاتے ہیں تو ہم کس سے شکوا کریں؟ ہمارے نبی بھی گھر جلانا چاہتے تھے بے نمازیوں کا، کیوں نہیں جلایا؟ عورتیں بھی ہیں، معصوم بچے بھی ہیں. یعنی یہ بتا دیا کہ مرد ہے اور مسجد نہیں آیا تو یہ سمجھ لو کہ وہ زندہ رہنے کے لائق نہیں ہے، اس کا جلا دیا جانا ٹھیک نہیں. مومن مرد ہے تو اس کا مسجد میں آنا ضروری ہے. حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ عنہ کے، عبداللہ ابن زبیر کے بیٹے عامر، ان کے بارے میں مصعب بیان کرتے ہیں، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے روایت نقل کی کہ آخری مرحلے میں تھے، مغرب کا وقت تھا، آخری دور چل رہا تھا، کہا کہ اذان ہو گئی ہے، اذان ہو رہی ہے، مجھے لے چلو مسجد لے چلو. دو لوگوں کو کہا کہ سہارا دو، دو لوگوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھا اور لڑکھڑاتے لڑکھڑاتے مسجد جا رہے ہیں. ارے آپ کی ایسی کنڈیشن ہے، آپ گھر میں پڑھ لیتے ہیں. حضرت عامر بن عبداللہ ابن زبیر نے کہا کہ واللہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو، اگر اسی دوران میری روح قبض ہو گئی، لوگ مسجد میں نماز پڑھ رہے ہوں اور میری روح گھر میں قبض ہو، یہ میں گوارا نہیں کرتا کہ لوگ مسجد میں نماز پڑھ رہے ہوں اور میری روح میرے گھر سے قبض ہو، مجھے لے چلو، ابھی میں جا سکتا ہوں. لے جایا گیا، مسجد میں ایک رکعت ادا کی، دوسرے رکعت کے سجدے میں روح قبض ہو گئی. یہ تڑپ تھی ہمارے اسلاف کی، مسجدوں سے کس قدر جڑے ہوئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ عرش کے سائے میں ہوں گے وہ ان میں سے ایک شخص وہ بھی ہوگا، قلبہ معلق فی المساجد، جس کا دل مسجد میں اٹکا رہتا تھا، ہے بازار میں لیکن دل مسجد میں ہے اپنی فیملی میں لیکن دل مسجد میں ہے، ڈر لگا ہوا ہے نماز نہ چھوٹ جائے، تکبیر نہ چلی جائے. ہماری بدنصیبی، ہائے بدنصیبی، ہم مسجد میں رہ کر ہمارا دل مسجد میں نہیں ہوتا. کتنا بڑا فرق ہے عرش کے سائے میں جو لوگ ہوں گے اور ہم میں. وہ لوگ ہوں گے جو رہتے کہیں بھی ہیں دل ان کا مسجد میں ہے، اور ہم مسجد میں رہ کر دل ہمارا مسجد میں نہیں ہوتا. تفصیل کا موقع نہیں ہے، اس سے پہلے بھی بہت سی باتیں ہو گئی ہیں. میں میرے بھائیوں کچھ فوائد کی طرف اشارہ کر کے جو سب سے اہم ہے وہ انجام بیان کر دوں. تزکیہ نفس سے سب سے بڑا فائدہ ہے نماز کا. ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز 1400 سال پہلے آیت نازل ہوئی، قیامت تک کے لیے یہ آیت ہے. نماز ڈھکی چھپی ظاہری باطنی ساری برائیوں سے انسان کو روکتی ہے. نماز پڑھ رہا ہے لیکن چوری کی عادت نہیں جا رہی ہے، نماز پڑھ رہا ہے لیکن بہن کا حصہ مار لیا ہے، نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن پڑوسی ناراض ہے، نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن ماں باپ ناراض ہے، نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن کاروبار میں سودی لین دین کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے. نماز پڑھ رہا ہے اور یہ برائیاں اس کے ساتھ میں ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ قرآن نے تو کہا کہ نماز برائیوں سے روکتی ہے، تو کیا قرآن غلط ہے؟ ہرگز نہیں. نماز کی وہ صلاحیت جو 1400 سال پہلے تھی آج بھی ہے، بات یہ ہے کہ اس کی نماز اس طریقے پر نہیں ہو رہی ہے جس طریقے پر نماز اثر انداز ہوتی ہے. یا تو اخلاص نہیں ہے، یا تو طہارت نہیں ہے، نبی کی متابعت نہیں ہے، یا جماعت کی پابندی نہیں ہے، یا وقت کا لحاظ نہیں ہے، کچھ نہ کچھ تو کمی ہے. یہی وجہ ہے کہ نماز اپنا اثر نہیں دکھا رہی ہے، اس کو برائی سے نہیں روک رہی ہے، 20 سال سے برائی سے نہیں بچ رہا ہے جبکہ 20 سال سے نماز پڑھ رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی نہر سے، تم میں سے کسی کے گھر کے سامنے صاف و شفاف پانی کی نہر ہو، دن میں 5 وقت نماز ادا کر اس نہر میں نہائے، تو کیا اس کے جسم پر میل کچیل ہوگی؟ صحابہ کرام نے کہا نہیں. آپ نے فرمایا ہادی مثل صلوات الخمس،
یہی پانچ نمازوں کی مثال ہے. ایک نماز کے درمیان جو دوسری نماز اور ایک نماز کے درمیان جو چھوٹے چھوٹے گناہ تھے وضو کے ساتھ ہی جھڑ جائیں گے. جسمانی طور سے بھی پاک ہوگا, دانت بھی اس کے صاف ہوں گے, اس کے اعضاء جسمانی بھی پاک ہوں گے, کوئی بیماری نہیں ہوگی اور روح بھی اس کی پاک ہوگی. تو نماز کا سب سے بڑا فائدہ تزکیہ نفس ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کے ذکر سے دلوں کا اطمینان ہے. نماز کا ایک فائدہ تقرب ہے, وسجد واقترب, سجدہ کر اور اپنے رب کے قریب ہو جا. ہم جو آج پریشان حال ہیں اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارا تعلق ہمارے رب سے ٹوٹ چکا ہے. میدان بدر گواہ ہے, خندق کی وہ گھبراہٹ قرآن میں اللہ نے بیان کر دی ہے. ہر جگہ اللہ کی مدد شامل حال رہی. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا تعلق اللہ سے تھا. ہمارا تعلق ٹوٹ چکا ہے, اس تعلق کو جوڑنے کا کوئی ذریعہ ہے تو وہ نماز ہے. وسجد واقترب, سجدہ ہی نہیں ہے تو قربت کہاں ہے, سجدہ ہی نہیں ہے تو مدد کیسے آئے گی. اقرب ما یکون للعبد اذا سجد, جب بندہ سجدے کی حالت میں ہو تو اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. استعان, اللہ سے مدد آئے گی تو نماز کے ساتھ آئے گی. گناہوں کا کفارہ ہوگا تو نماز سے ہوگا, گناہوں کے کفارے کا ذریعہ بہت ساری باتیں. اگر آپ کو ڈسپلین ملے گا تو نماز سے ملے گا. میں نے مثال دی تھی, بہت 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 زیادہ افسوس ہے ان لوگوں پر جو 8 بجے کی 7 بجے کی ڈیوٹی کے لیے الارم لگاتے ہیں, 6:30 بجے اٹھتے ہیں, لیکن فجر میں جو اللہ نے کہا ہے نہیں اٹھتے. لو یعلمون ما فیہما لاتوہما ولو حبوا, اگر لوگوں کو پتہ چل جائے کہ عشاء اور فجر کی نماز کا اجر کیا ہے, لوگوں کو پتہ چل جائے عشاء اور فجر کی جماعت کا ثواب کیا ہے, تو گھٹنے سے پیر نہیں ہوں گے, گھٹنے تک پیر نہیں ہوں گے, تو زمین میں سرین رگڑ رگڑ کر مسجد آئیں گے, مگر آئیں گے اور پہلی صف میں کھڑے ہونے کے لیے قرآن دازی کریں گے. لوگوں کو اگر پتہ چل جائے کہ اس کا اجر کیا ہے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک مومن سب کچھ جانتے ہوئے بستر پر کھراٹے لے رہا ہو؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ, اور ایک بہت جو آج کے سماج میں ضروری ہے وہ بیان کر دیں, قتل و غارت گری, خودکشی, احساس کمتری, احساس برتری, ان ساری چیزوں سے بچنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے نماز. ان الانسان خلق ہلوا, انسان پیدائشی بے صبرہ ہے. جو بے صبرہ ہے اس کا مطلب کہ وہ انسان ہے. انسان پیدائشی بے صبرہ ہے. کون سی چیز اس کو روک سکتی ہے؟ اذا مسہ الشر جزوعا, انسان کا مزاج تو ایسا ہے مصیبت آتی ہے تو جزا فضا کرنے لگتا ہے, ہائے یہ کیا ہو گیا, میرے ساتھ ہی ہونا تھا, تقدیر کا ماتم کرنے لگتا ہے, اپنی قسمت کو دوش دیتا ہے. واذا مسہ الخیر منوعا, اور جیسے ہی بھلائیاں ملتی ہے بخیل بن جاتا ہے. الا المصلی, لیکن مصلی ایسے نہیں ہوتے, جن کا ہمیشہ مسجد سے واسطہ ہے ان کے مزاج میں افراط و تفریط نہیں ہوتی, ان کے مزاج میں اعتدال ہوتا ہے. اب دیکھیں مسجد میں جب کوئی غریب آتا ہے تو اس کو اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ یہ امیر صاحب تو اپنے گھر کے امیر ہیں, اللہ کے دربار میں پہنچیں گے تو سب ایک ہیں. میدان محشر کا منظر سامنے آتا ہے, بندو صاحب و محتاج گنی ایک ہوئے, تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ بندہ نواز. گھر پہ کتنا بھی پریشان ہو, جب اللہ کے گھر میں آئے گا اور بڑوں کو اپنے پیر سے پیر ملا کر کھڑا ہوتا ہوا دیکھے گا تو اس کو اطمینان ملے گا. اللہ کے دربار میں تو کوئی امتیاز نہیں ہے, کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہے, ہاں یہ مارکیٹ میں ہے, یہ دنیا میں ہے, اللہ کے یہاں سب برابر ہے. اللہ بن تقوا, اور جب بڑا آئے گا تو احساس برتری سے نیچے اترے گا اور نماز میں بار بار آئے گا تو دیکھے گا کہ میں اپنے گھر کا تو بڑا ہوں, اپنے محل کا تو بڑا ہوں, اپنی کمپنی میں تو بڑا ہوں, لیکن اللہ کے دربار میں ایک یتیم کے پیر سے ہی پیر مجھے ملانا پڑے گا. تواضع آئے گا, خاکساری آئے گی, اعتدال آئے گا, احساس کمتری ختم ہوگی, خودکشی کا مزاج ختم ہوگا, تکبر اور فخر و گھمنڈ کا خاتمہ ہوگا. کب؟ جب وہ مسجد سے اس کا تعلق ہوگا. اعتدال کی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا رشتہ مسجد سے ہونا چاہیے. آئیے میں کچھ نقصانات عرض کر لوں.
یہ بہت ہی اہم ہے. میں نے کہا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے فرمایا لا حظ له في الاسلام من ترك الصلاه, جس نے نماز چھوڑ دی اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من ترك الصلاه متعمدا فقد كفر, جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی اس نے ایسا کیا جیسے کافر نے کیا, یعنی کفر کیا, کفر ہے. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاه, ہمارے درمیان اور دنیا کی ساری قوموں کے درمیان کوئی سب سے بڑا ایگریمنٹ ہے, کوئی سب سے بڑی ضمانت ہے, کوئی سب سے بڑا فرق ہے, تو نماز ہی تو ہے. اگر وہ بھی نماز نہ پڑھے ہم بھی نماز نہ پڑھے تو میدان میں ہماری مدد نہیں ہوگی. ہمارا تعلق نماز سے ہے, ان میں اور ہم میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے. اذان ہو رہی ہے, مسلمان مسجد کی طرف بڑھ رہے ہیں, کفار و مشرکین بازاروں میں ہیں. اگر مسلمان بھی بازار میں ہے تو پھر ان میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ 1400 سال پہلے اللہ کے نبی نے بیان کر دیا تھا. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے امام بیہقی کی روایت جو کتاب شعب الایمان میں مذکور ہے اس کی روشنی میں کیا عظیم بات کہہ دی ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے روایت نقل کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اسلام میں سب سے پہلی چیز جو کھو دو گے وہ امانت ہے, اور اسلام میں سب سے آخری چیز جو تمہارے ہاتھ سے نکلے گی وہ نماز ہے. جب اسلام آیا, صحابہ کرام کا دور آیا, سب سے پہلے جو چیز مسلمانوں کے ہاتھ سے گئی وہ امانت تھی, اور سب سے آخری میں جب تمہارے ہاتھ سے کوئی چیز نکلے گی تو نماز ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں دیکھیے یہ ایک رسی ہے, رسی کا جب آخری سرا آپ کے ہاتھ سے نکل گیا تو اب آپ کے ہاتھ سے سب لٹ گیا, کچھ نہیں بچا. اسلام کا آخری سرا ہے نماز, اسلام کی ابتدا ہے نماز اور آخری سرا یہ نماز. اگر اسلام میں رسی کسی کے ہاتھ سے چھوٹ گئی تو جیسے وہ کھائی میں گر گیا ایسے ہی وہ گرا جس کے ہاتھ سے نماز چلی گئی. میرے بھائیوں, نماز کی بڑی اہمیت ہے. میدان محشر کی کچھ رسوائیاں میں بیان کر دوں اور نہ بیان کروں تو بڑی ناانصافی ہوگی. سب سے پہلی رسوائی اللہ کے سامنے جب اللہ اپنی پنڈلی ظاہر کرے گا, فرمایا یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون خاشعة ابصارهم ترهقهم ذلہ. جس دن اللہ کی پنڈلی اللہ سامنے آئے تو کسی انسان کی ہمت ہی نہیں ہے نظر ملانے کی. تو جنتیوں کو یہ شرف ملے گا, اللہ کی پنڈلی ظاہر کی جائے گی, سارے اولین و آخرین سب موجود ہیں میدان میں. ہمارے ابا بھی ہیں, ہمارے تایا بھی ہیں, ہمارے دادا پردادا بھی ہیں, ہمارے بیٹے بھی ہیں, پوتے بھی ہیں. یوم الجمع, ذلک یوم التغابن, یہ تو جمع کا دن ہے, سبوں کو جمع کر دیا ہے, پہلوں کو بھی بعد والوں کو بھی. ہار جیت کا دن ہے. اب یہاں کوئی عبادت نہیں ہے, یہاں فیصلہ ہے. اللہ کی پنڈلی ظاہر ہوئی, سارے لوگ سجدہ کر رہے ہیں, لیکن بہت سے ایسے ہیں جو سجدہ نہیں کر پا رہے, کھڑے ہیں. خاشعات ابصارہم, مارے ذلت کے ان کی نگاہیں جھکی ہیں. ترہقہم ذلہ, چاروں طرف سے ذلت نے ان کو گھیر رکھا ہے. کیوں؟ وقد کانوا یدعون الی السجود وهم سالمون, یہ سجدہ کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ اس لیے نہیں کر پا رہے ہیں کہ آج ان کی ریڑھ کی ہڈی میں جو لچک تھی رکوع اور سجدہ کرنے کی وہ ختم کر دی گئی ہے. تفسیر صحیح بخاری کی تفسیر میں, اسی آیت کی تفسیر میں امام بخاری نے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت نقل کی ہے, یوم یکشف ربنا عن ساقہ یوم القیامۃ فیسجد کل مؤمن ومؤمنہ ولا یسجد من یسجد فی الدنیا ریاء وارتقاء. ہر آدمی, ہر مومن مومنہ اللہ کے سامنے سجدہ کرے گا جب اللہ اپنی پنڈلی ظاہر کرے گا. لیکن جو مومن اور مومنہ دنیا میں سجدہ کرتے تھے کیوں؟ ریاء دکھانے کے لیے, واتقاء دوسروں کی سرزنش سے بچنے کے لیے, کہ اگر نماز نہیں پڑھوں گا تو استاد کیا کہیں گے, نماز نہیں پڑھوں گا تو بھیا اور ابا کیا کہیں گے, امی کیا کہیں گے, پڑوسی کیا کہیں گے, سماج کیا کہے گا. دوسروں کی سرزنش سے بچنے کے لیے یا دوسروں کو دکھانے کے لیے جو سجدہ کرتے تھے وہ بھی سجدہ نہیں کر پائیں گے اللہ کے سامنے. کیوں؟ فَيَعُودُ زَهْرُهُ طَبَقًا وَاحِدًا, اللہ ان کی ریڑھ کی ہڈی کو اینٹ دے گا,
جھکنے کی صلاحیت ہی نہیں. کیوں؟ کانوا یدعون الی السجود وہم سالمون. جب اچھے تھے, ان کے پیر اچھے تھے, ان کی ریڑھ کی ہڈیاں اچھی تھی, حی علی الصلاح حی علی الفلاح کہا جاتا تھا تو آتے نہیں تھے. یہ پہلی رسوائی. اور یہ تو آخرت کی بات ہے, ذرا میں دنیا کی طرف اشارہ کر دوں, جس میں امام شیخ الاسلام ابن تیمیہ, شیخ الاسلام ابن القیم رحمہ اللہ, امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ, اسی طرح سے شیخ ابن باز رحمہ اللہ, شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ, یہ سب کی باتوں کو کا نچوڑ میں آپ کے سامنے بیان کر دوں کہ جو بے نمازی ہیں وہ سن لیں کیا کیا چیزیں ان کی زندگی سے ثابت ہو رہی ہیں. سب سے پہلی چیز, اخوت اسلامی نہیں رہے گی. فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. اگر توبہ کرنے کے بعد نماز کی پابندی کرتے ہیں, زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, تو تمہارے دینی بھائی ہیں, اور اگر نماز نہیں پڑھتے تو دینی اخوت نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس دن کہا تھا میدان عرفات میں کہ ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمۃ یومکم هذا في شهركم هذا وفي بلدكم هذا. تمہارا مال, تمہاری جان, تمہاری عزت و آبرو سب تم پر ایک دوسرے پر حرام ہے. یہ اخوت اسلامی کی وجہ سے. اور جیسے ہی نماز ثابت ہوئی, اسلامی اخوت بھی ثابت ہو گئی. اب وہ ہمارا دینی بھائی رہ گیا. قرآن کہتا ہے وہ دینی بھائی نہیں ہے بغیر نماز کے. ولایت, وراثت, جب دینی بھائی نہیں ہے تو وراثت بھی اس کو نہیں دی جائے گی صحیح اسلامی اصولوں سے. اگر باپ نمازی تھا, بیٹا بے نمازی ہے, تو نمازی باپ کی وراثت کا مستحق نہیں ہوگا بے نمازی بیٹا, اگر توبہ کر کے نماز کی پابندی نہیں کرتا. ولایت, آپ کسی کا نکاح کرنے کے لیے ولی بنے ہیں, اسلام میں اگر آپ نماز نہیں پڑھتے تو ولی نہیں بن سکتے. ولا تنکحوا المشرکین حتی یؤمنوا. رؤیت, آپ نے چاند دیکھا ہے, سماج میں کسی نے چاند نہیں دیکھا, آپ آ کر گواہی دینا چاہتے ہیں, بے نمازی آدمی ہے, اس کی رؤیت اور اس کی کوئی شہادت گواہی قبول نہیں کی جائے گی, بے نمازی ہے. اور اتنا ہی نہیں, یہ تو جیتے جی کی شرمندگی ہے. اور اس کے ساتھ یہ بھی کہ آپ نے اگر کوئی جانور ذبح کیا ہے, نماز نہیں پڑھتے. اگر اسلام جس طرح سے نازل ہوا ہے وہ سارے قوانین نافذ کر دیے جائیں, تو بے نمازی کے ہاتھ کا ذبیحہ بھی جائز. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. اللہ کے پاس تمہارے جانوروں کے گوشت اور خون نہیں پہنچتے, اللہ کے پاس تو تمہارے دل کا تقوی پہنچتا ہے. تقوی تو ہے نہیں, جانور بہت ہے. اور آگے بڑھیں, ذبیحے کے علاوہ نکاح بھی جائز نہیں ہے. شوہر نماز پڑھتا ہے, بیوی بولنے کے بعد بھی نماز نہیں پڑھتی, جان بوجھ کر نماز چھوڑتی ہے. اگر یہ سلسلہ دراز ہوتا گیا تو یہ نکاح بھی مشکوک ہو جائے گا. مرنے کے بعد لوگ نماز جنازہ نہیں پڑھ سکتے اسلامی شرع کے مطابق. یہ تو چونکہ بہت ساری گنجائشیں نکل گئی ہیں. اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا. عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا. اے نبی, آپ کی شان یہ نہیں ہے کہ منافقین میں کوئی مرے تو اس کی نماز جنازہ آپ پڑھائیں. کچھ لوگ پڑھ لیں گے, سماج کے معزز لوگ نہیں پڑھیں گے نماز جنازہ نہیں. اور اتنا ہی نہیں, مسلمانوں کے قبرستان میں بے نمازی کی تدفین بھی نہیں ہوگی, اس کو کہیں کھیت کھلیان میں گڑھے میں پھینک دیا جائے گا. یہ سارے طریقے دنیاوی احکام ہیں بے نمازی کے. مسئلہ یہ ہے کہ اسلامی شرع 100% نافذ نہیں ہے, اس لیے ہم آزاد ہیں. میدان محشر کی دوسری رسوائی کیا ہے, اللہ رب العالمین نے کس انداز سے بیان کیا. یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا. اللہ اکبر. میدان محشر میں نے کہا اللہ کے سامنے سجدہ نہیں کر پائیں گے, جو سجدہ نہیں کر سکے سب کو الگ کر دیا جائے گا. الگ. اب جب پل صراط پر گزرنے کی بات آئے گی تو مومنوں کو دیکھیے, اللہ نے سورہ حدید میں بیان کیا, یوم ترى المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم وبایمانہم, دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال جنت میں جانے کا نامہ, اور ساتھ ساتھ میں سامنے کے سامنے روشنی ان کے نیک اعمال کی دوڑ رہی ہے, اور اسی روشنی میں مومنین آگے دوڑ رہے ہیں, پیچھے منافقین بھی آ رہے ہیں, روشنی کا فائدہ لیتے ہوئے چل رہے ہیں.
منافقین کو ڈر لگے گا یہ تیز چل رہے ہیں تو منافقین کہیں گے انظرونا نقتبس من نورکم رکو نا ہم بھی تمہارے نور میں چل رہے ہیں قیل ارجع وراءکم فالتمسوا نورا مومن جواب دے گے چلو واپس جاؤ اپنا نور لے کر آؤ اپنی روشنی لے کر آؤ فَسُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَاطِنُهُ فِيهِ الرَّحْمَةُ وَظَاهِرُهُ مِنْ قِبَلِ الْعَذَابِ پھر ان کے درمیان ایک دیوار کھینچ دی جائے گی اس میں ایک دروازہ ہوگا دروازہ بند اندر تو رحمت ہے جنتی اندر چلے گئے منافقین بے یار و مددگار باہر روک لیے گئے یہ ہے منافقین بے نمازیوں کا انجام روشنی نہیں الصلاۃ نور نماز روشنی ہے روشنی نہیں ہوگی تو پھر کچھ نہیں ہوگا عمر بن عاص عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ روایت ہم بارہا سنتے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا من حافظ علیہا کانت لہ نورا و برہانا و نجا ومن لم يحافظ علیہا لم يكن لہ نور ولا برہان ولا نجاۃ وکان یوم القیامت مع قارون و حامان و فرعون و ابی بن خلف جو لوگ نماز کو کی محافظت کریں گے اوقات کی پابندی کریں گے نماز کو پابندی سے پڑھیں گے وہ قیامت کے دن آئیں گے تو ان کے ساتھ نور ہوگا روشنی جو میدان کے لیے میدان محشر کے لیے سب سے ضروری چیز ہے نور وہ برہان ان کے پاس سند ہوگی جنت میں جانے کا نامہ مل گیا ہوگا وحجہ ونجاہ کو کامیابی ہوگی اور امام نسائی نے کتاب الصلاح میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے وہ روایت نقل کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه بصلاته فان صلحت فقد افلح وانجح وان فسدت فقد خاب وخسر قیامت کے دن سب سے پہلا حساب نماز کا ہوگا نماز سوال یہ نہیں ہوگا نماز ہے کہ نہیں ہے دیکھیے کتنی اہم بات ہے فَإِن صَلُحَتْ نماز اگر اچھی ہے تو آپ آگے جا سکتے ہیں نمازیں اگر اچھی نہیں ہیں وَإِن فَسَدَتْ نماز فاسد ہے فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَ تو آگے جا ہی نہیں سکتا حساب کتاب تو جانے دو یہیں روک لیا گیا نماز ہی نہیں ہے اب بعد میں دیکھیں گے ان کا کیا کرنا ہے پھر کیا ہوگا نور نہیں ہے برہان نہیں ہے نجات نہیں ہے حجت نہیں ہے کوئی بات نہیں ہے وَكَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَعَ قَارُونَ تو ان کا شمار ان کو الگ کیا جائے گا ان کا شمار کن لوگوں کے ساتھ قارون کے ساتھ حامان کے ساتھ فرعون کے ساتھ اور نبی کے زمانے کے ابی بن خلف کے ساتھ آپ سوچیں اللہ نے ہم کو اربوں انسانوں میں مسلمان پیدا کیا مسلمان بنایا اسلام جیسی روشنی عطا کی اور ہم نماز کو نظر انداز کر دیں کتنی بڑی بدنصیبی ہے کہ کوئی عبداللہ 70 سال تک دنیا جس کو عبداللہ کے نام سے جانتی ہے اس کا شمار قارون اور حامان اور فرعون کے ساتھ ہوگا یہ اس دن کی رسوائی ہے سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ہمارا شمار ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جنہوں نے اللہ کا انکار کیا میرے بھائیوں پھر سقر میں ڈال دیا جائے گا ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین جنتی پوچھیں گے پہچان کر کے ارے تم جہنم میں کیسے آ گئے تو پہلا جواب دیں گے لم نکن من المصلین ہم مصلی نہیں تھے مصلی کیسے جیسے میں نے بیان کیا ہے بہت ساری مثالوں سے وہ مصلی نہیں جن کے بارے میں اللہ نے فویل للمصلین کہا ہم لم نکن یہ نہیں جواب دیں گے ما کننا لا مصلین ہم کبھی کبھار نماز چھوڑ دیتے تھے جواب دیں گے لم نکن من المصلین ہمارا شمار نمازیوں میں نہیں تھا جنت میں جانے کے لیے نمازی ہونا شرط ہے نماز پڑھنا چھوڑنا نہیں نمازی ہونا شرط ہے اقیمو صلو نے کہا اقیمو قرآن میں جہاں بھی کہا اقیمو کہا اور اقیمو کا صاف مطلب ہے قد قامت الصلاۃ ہاں کبھی کبھار آپ پیچھے رہ سکتے ہیں کسی مجبوری سے لیکن اقیمو شرط ہے فَإِن صَلُحَتْ فَقَدْ أَفْلَحَ وَأَنْجَحَ وَإِن فَسَدَتْ فَقَدْ خَابَ وَخَسَرَ سقر میں چلے گئے ہم نمازی نہیں تھے سقر کیا ہے میں نے جو آیت شروع میں پیش کی تھی اس کا آخری حصہ دیکھیے نبیوں پر تو ہم نے نمازیں بتا دی نبیوں کو سارے جھک گئے ہمارے سامنے فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ لیکن ان کے بعد ان کے ناخلف آئے اَدَعُوا الصَّلَاةَ جنہوں نے نماز ضائع کر دی اور جب نماز ضائع کر دی تو ٹائم ہی ٹائم ہے مومن کے پاس اگر آپ کی زندگی سے نماز نکال دیں تو پھر ٹائم ہی ٹائم ہے
پھر یہ ٹائم کہاں گزارے؟ وَتَّبَعُ الشَّهَوَاتِ، پھر من مانی زندگی میں ٹائم گزارنے لگے۔ اگر نماز چھوڑ دی تو پھر ٹائم کہاں گزارے؟ موبائل میں گزارنے لگے۔ کتنی شرمناک بات ہے کہ ہماری نئی نسل رات میں 1-2 بجے تک موبائل میں، کمبل کے اندر، موبائل میں، دنیا کے مختلف کونے میں، عیاشیوں میں کا دیدار کرتے رہیں، اور فجر سے 1 گھنٹہ پہلے سو جائیں، فجر چھوڑ دیں، عصر چھوڑ دیں۔ اللہ، یہ کیوں ہوا؟ یہ اس لیے ہوا کہ ہم نے وہ سارے اندازہ نہیں کیا کہ انجام کیا ہونے والا ہے۔ فجر چھوڑنے والوں کو تو یہ نہیں بھولنا چاہیے، امام بخاری رحمہ اللہ نے جو نقل کیا اللہ کے نبی کا خواب، آپ سو رہے ہیں، فرشتے آئے، جہنم کا دیدار کروائے، ایک آدمی لیٹا ہوا ہے، ایک توانا قوی ہیکل آدمی پتھر کی ایک بڑی چٹان لے کر سر پر مارتا ہے، سر چکنا چور ہو جاتا ہے، چٹان لڑک کر دور جاتی ہے، یہ جا کر کے وہ چٹان پھر لاتا ہے، پھر مارتا ہے، جب تک کہ اللہ کے نبی دیکھ رہے ہیں کہ لیٹے ہوئے شخص کا سر پھر پہلے کی طرح ہو گیا۔ یہ اذیت اس کو بار بار دی جا رہی ہے۔ کیوں؟ پوچھا یہ محروم شخص کون ہے، تو جبریل امین نے بتایا یہ وہ ہے جو رات میں نماز چھوڑ کر، اللہ کا ذکر چھوڑ کر سوتا رہتا تھا، اس کے سر پر نماز بھاری ہوتی تھی، اسی لیے آج اس کو جیسا عمل تھا ویسی جزا دی جا رہی ہے، ویسا بدلہ دیا جا رہا ہے، اس کے سر کو پچھلا جا رہا ہے۔ یہ فجر چھوڑنے والوں کا انجام ہے۔ اور آخر میں میں عرض کر دوں، فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا، وہ ناخلف نماز چھوڑنے والے تاریکین صلات جب نبیوں کے بعد دنیا میں آئے، من مانی زندگی میں زندگی گزارنے لگے، عیاشی کرنے لگے، فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا، ان قریب یہ لوگ غی میں داخل ہوں گے، غی کا سامنا کریں گے۔ اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما کی تفسیر امام احمد بن حنبل اور امام ابن قیم نے اپنی کتابوں میں نقل کی ہے۔ تفسیر یہ ہے کہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے پوچھا اللہ کے نبی سے گئی کا کیا مطلب ہے، اور بعض لوگوں نے کہا کہ یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کی موقوف روایت ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے خود کہا، کیا کہا؟ کہ گئی کہتے ہیں اس کھائی کو، اس وادی کو، جہنم میں وہ گہری کھائی، جہنم کی وہ سب سے گہری کھائی جس میں جہنمیوں کے جلنے کی وجہ سے ان کے جسم سے نکلنے والا خون، پیپ اور گندگی جس کھائی میں جمع ہوگی، اس کھائی کو گئی کہتے ہیں، اور نماز ضائع کرنے والے بے نمازی اسی کھائی میں ڈالے جائیں گے۔ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا، کیوں بھائی؟ ہم مومن ہیں، جنت میں جانا ہمارا حق ہے، ایمان کے لیے شرط ہے نماز۔ جس کے پاس نماز ہے، اس کے پاس ایمان ہے، اس کے پاس روشنی ہے، اس کے پاس سند ہے، اس کے پاس قرآن ہے، اس کے پاس حجت ہے، اس کے پاس نجات ہے۔ جس کے پاس نماز ہے، اس کے پاس نہ دنیا میں سکون ہے، نہ آخرت میں کوئی کامیابی کی امید ہے۔ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا، اب ایمان کی وجہ سے کب اللہ رب العالمین ان کوئلوں کو نکال کر پاک کر کے جنت میں ڈالے گا، اس کی تو، اس کا علم تو اللہ کو معلوم ہے، لیکن قرآن ہم کو کہتا ہے اور نبی کے صحابی اس کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ بے نمازی اس کھائی میں ڈالے جائیں گے جس کھائی میں جہنمیوں کا پیپ اور خون جمع ہوتا ہے، اس کھائی میں بے نمازیوں کو ڈالا جائے گا۔ وہی ہے سقر، وہی ہے ویل، وہی ہے غی۔ ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہماری نجات ہو تو اپنی زندگی کی گراں قدر مواقع، جو قیمتی مواقع ہیں، ان کو غنیمت جان لیں۔ دیکھیں کتنے لوگ بستروں پر پڑے ہیں، دیکھیں کتنے لوگ فساد کا شکار ہیں، کتنے لوگ کیسی کیسی مصیبت اور مشکلات میں ہیں۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں خوراک یعنی روزی اور امن دونوں بڑی نعمتیں عطا کی ہیں، تو قریش مکہ کو اللہ نے یہ دونوں چیز عطا کی تھی تو کیا مانگا تھا؟ دیکھیے اللہ نے فرمایا، لِإِلَافِ قُرَيْشٍ إِلَافِهِمْ رَحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ۔ اللہ نے جب بھوک میں ان کو کھلایا اور ان کو ہر طرف سے مامون کر دیا، تو انہیں بھی چاہیے کہ اس اللہ کے گھر کے رب کی عبادت کریں، اللہ کی عبادت کریں۔ اللہ ہمیں حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری زندگی میں اب تک ہم نے جو نمازیں قضا کی ہیں، پروردگار عالم اگلی زندگی میں اس قدر نوافل پڑھنے کا اہتمام عطا فرمائے کہ ہماری آئندہ کی نوافل
پچھلے فرائض کی کوتاہی کی بھرپائی کے لیے کافی ہو جائے، اور پروردگار عالم جو پہلی پیشی ہو اور جس میں نماز کا حساب ہو، تو ہماری نمازیں ہر طرح کی خرابیوں سے محفوظ ایسی نماز رب العالمین بنا دے جو تیرے جناب میں قابل قبول ہوں، اور اے اللہ جو ہماری اخروی کامیابی کی ضمانت بن جائے۔ اللہ رب العالمین ہر طرح کی آلائشوں سے، ریاکاری، فتنہ اور فساد سے ہماری اور ہماری عبادتوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت۔